إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبت سبع سنابل في كل سنبلة مية حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم محترم قبل الكرام بزرگوں دوستوں نوجوان ساتھی اور پردانشی خواتین اسلام ہر قسم کی تعریف و توصیف بڑائی کبریائی حمد و ثنا اس اللہ وحدہ لا شریک کے لائق و زیبا ہے جو تنے تنہا ہر قسم کی تعریف و توصیف کا مستحق حقدار ہے الحمد للہ حمدا کثیرا طیبا مبارکا فی سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته اور انبیاء درود و سلام ناظر تمام انبیاء علیہ الصلاۃ والتسلیم پر خصوصاً آخری نبی سید الاولین والآخرین امام الانبیاء والمرسلین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ مقدسہ پر جنہیں حامی اور رہبر رہنما بنا کر اللہ تعالیٰ نے مبعوث فرمایا اللہم صلی وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ واصحابہ وازواجہ وسلم تسلیما کثیرا حاضرین جمعہ جس موضوع پر مجھے خطاب کرنا ہے وہ ہے رمضان میں انفاق کی اہمیت و ضرورت رمضان یہ وہ مبارک مقدس مہینہ جو عظیم سعادتوں والا مغفرتوں والا بخششوں والا مہینہ جس مہینے میں اللہ رب العالمین ہر رات اپنے بندوں کو جہنم سے آزاد کرتے ہیں وَلِلَّهِ وَتَقَاهُ مِنَ النَّارِ وَذَلِكَ فِي كُلِّ لَيْلَةٍ یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ہر رات کا رمضان کی اللہ تعالیٰ جہنم سے بندوں کو آزاد کرتے ہیں اور یہ ہر رات ہوتا ہے اور یہ رمضان مہینہ جس میں قرآن مجید کو اللہ نے نازل فرمایا اور جس میں اللہ تعالیٰ نے روزہ جیسے عظیم عبادت کو اللہ تعالیٰ نے مشروع کیا اور اس پر بہت ہی بلا حساب بڑے عظیم اجر و ثواب کی خوشخبری اللہ تعالیٰ نے سنائی اور بے شمار عبادتیں ہیں جو اس ماہ مبارک میں ہم اور آپ کو کرنی ہیں اس میں آگے بڑھنا ہے انہیں عبادتوں میں سے ایک عظیم عبادت انفاق ہے ایک عظیم عبادت اللہ کے راستے میں خرچ کرنا ہے اور اللہ کے راستے میں خرچ کرنا یہ بہت ہی عظیم جذبہ یہ اللہ رب العالمین کی صفت ہے خرچ کرنا یہ اللہ رب العالمین کی صفت ہے
وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. اللہ تعالیٰ نے سورہ ہود میں کہا کہ زمین پر جتنے جانور ہیں، چوپائے ہیں، انس و جن ہیں، تمام مخلوقات کو کھلانے والی ذات، تمام پر خرچ کرنے والی ذات اللہ رب العالمین کی، بلا حساب جو ہے اللہ تعالیٰ روزانہ جو ہے خرچ کرتے ہیں۔ جب سے آسمان اور زمین کو اللہ تعالیٰ نے بنایا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ خرچ کرنا اللہ کے خزانے میں کوئی کمی نہیں آتی، اس وقت سے اللہ تعالیٰ خرچ کر رہے ہیں جب سے زمین و آسمان بنی، اور اللہ تعالیٰ کے خزانوں میں کوئی کمی آنے والی نہیں۔ تو یہ خرچ کرنا اللہ رب العالمین کی صفت ہے، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے نیک بندوں کی صفت بھی بتائی، انبیاء کرام کی، صدیقین کی، شہداء، صالحین، اللہ کے نیک بندوں کی صفت اللہ نے بتائی سورہ بقرہ کی ابتدائی آیت وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ، کہ جو کچھ روزی ہم نے دی ہیں اس میں سے وہ خرچ کرتے ہیں، جو کچھ ہم نے عطا کیا ہے۔ ہم اللہ کے بندے ہیں، بندے کو جو بھی احساس ہوتا ہے میں رب کا بندہ ہوں، جو بھی نعمتیں اللہ تعالیٰ نے دی ہیں وہ اللہ کی عطا کردہ ہے، اور یہ مال بھی ایک عظیم نعمت ہے اللہ رب العالمین کی، جو اللہ تعالیٰ نے ہم اور آپ کو عطا کی ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا نیک بندے وہ ہوتے ہیں جو اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں۔ اور شروع میں جو آیت کریمہ میں نے پڑھی، یہ بھی سورہ بقرہ کی ہے، تیسرے بارے میں، بہترین مثال جو لوگ اللہ کے راستے میں اپنے مال کو خرچ کرتے ہیں اس کی بہترین مثال دے کر اور اجر عظیم کی خوشخبری جو ہے اللہ تعالیٰ نے سنائی۔ مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ کمثل حبۃ انبتت سبع سنابل فی کل سنبلۃ مئۃ حبۃ واللہ یضاعف لمن یشاء۔ اللہ تعالیٰ نے کہا جو لوگ اللہ کے راستے میں اپنا مال خرچ کرتے ہیں اس کی مثال کمثل حبۃ، اس دانے کی طرح ہے جس میں سات باریاں ہوں اور ہر باری میں 100 دانے ہوں، اور اللہ تعالیٰ جس کو چاہے بڑا چڑھا کے جو ہے اللہ تعالیٰ مزید اجر و ثواب اللہ تعالیٰ عطا فرماتے ہیں۔ اللہ ہوا وسیع علیم، اللہ تعالیٰ کی ذات بڑی وسیع ہیں، بہت کشادہ ہیں اور جاننے والی۔ تو اللہ تعالیٰ نے ایک بہترین مثال دی اور یہ ہمیں فرمایا، رہنمائی کی، کہ اگر یہ خوشخبری سنائی کہ اگر 1 روپیہ اگر اللہ کے راستے میں ہم خرچ کرتے ہیں تو اللہ نے کہا 700 گنا ثواب اللہ تعالیٰ کا ہوگا۔ بندے کی نیت، بندے کا جذبہ، بندے کا اخلاص، للہیت، اس کی بنیاد پر جو ہے اجر و ثواب کا معاملہ ہوتا ہے۔ ویسے نیکی کا بدلہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اور حسن اشرت انصاری، ہر نیکی کا بدلہ اللہ کے پاس 10 گنا ہے، اذا سبعمائۃ ضعف 700 گنا تک اللہ تعالیٰ جو ہے عطا فرماتے ہیں۔ بلکہ بعض بندوں کو اللہ نے اشارہ کیا اس آیت کے آخر میں، واللہ یضاعف لمن یشاء، اور جس بندے کے لیے چاہے اللہ اور مزید عطا فرماتے ہیں۔ اور رمضان کے بارے میں یہ مشہور بھی ہے لوگوں میں، حالانکہ یہ بات درست نہیں ہے کہ 1 فرض نماز 70 فرض نمازوں کے برابر، 1 نفل 70 نفل اس طرح 70 تک محدود کرنا غلط ہے۔ اللہ تعالیٰ نے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات کہی ہے وہی ہمارے لیے دلیل۔ ابھی جو آیت کریمہ میں نے پڑھی اس میں اللہ نے کہا 700 بار، بلکہ اس سے بڑھ کر اللہ عطا کرے۔ حدیث میں نے سنائی، یہ بھی عام دنوں کی بات ہے، عام دنوں میں اللہ تعالیٰ 1 نیکی کا بدلہ 10 سے لے کر 700 گنا تک عطا فرماتے ہیں، تو رمضان میں اور کتنا ہوگا اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ تو 70 کہنا غلط ہے، محدود کر دیا ہم نے اللہ تعالیٰ کی رحمت کو، اللہ تعالیٰ کی بخششوں کو، اللہ تعالیٰ کے فضل کو، گویا ہم نے محدود کر دیا 70۔ اور رحمت کی بات بھی آتی ہے تو کہتے ہیں 70 پاؤں سے، یہ بھی غلط ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت کے بارے میں کہا کہ 100 درجے ہیں رحمت کے، صرف 1 درجہ دنیا میں اللہ نے نازل کیا۔ آج تک کتنی مائیں پیدا ہوئیں، قیامت تک کتنی مائیں آئیں گی، اس کا حساب ہی نہیں۔ اللہ نے صرف 1 درجہ دنیا میں نازل کیا، ابھی 99 درجے آخرت میں ہیں، اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو معاف کرے۔ تو اس طرح بھی کہنا غلط ہے، وہ ہم نے محدود کر دیا اللہ تعالیٰ کے، بہت وسیع ہیں۔ اس آیت کے آخر میں بھی اللہ نے کہا واللہ واسع علیم، اللہ تعالیٰ کی ذات بہت وسیع ہے، کشادہ اس کے رحمت، اس کا اندازہ ہم نہیں کر سکتے، اس کا فضل جو ہے بہت بڑا ہے۔
تو اس طرح خرچ کرنا اللہ کے راستے میں یہ بہترین صفت ہے، اللہ کے نیک بندوں کی یہ صفت ہے. بے شمار آیتیں ہیں قرآن مجید جس میں اللہ تعالیٰ نے جو ہے قرض کے سلسلے میں بہت ساری خوشخبریاں، اجر و ثواب کی خوشخبری اللہ تعالیٰ نے بشارت سنا. ما تقدم لانفسکم من خیر تجدوه عند الله هو خیر واعظم اجرا. اللہ تعالیٰ نے سورۃ مزمل کے آخر میں کہا تم جو کچھ بھی مال خرچ کرتے ہو اس سے بہتر بدل اللہ تعالیٰ تمہیں عطا فرماتا ہے. ہم جو بھی خرچ کرتے ہیں اس سے بہتر اللہ تعالیٰ جو ہے ہمیں عطا فرمائیں گے. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے ان خوش نصیب بندوں کی بھی تعریف کی جو دن اور رات اللہ کے راستے میں چھپا کر ظاہر کر کے خرچ کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے ان کو بھی خوشخبری دی، فلہم اجرہم عند ربہم، کیونکہ رب کے پاس ان کے لیے بڑا اجر ہے. ولا خوف علیہم ولا هم یحزنون، نہ ہی خوف ہوگا، کوئی ڈر ہوگا، نہ ہی وہ غم زدہ ہوں گے. تو چھپا کے بھی صدقہ کرنا، خرچ کرنا یہ زیادہ بہتر، اخلاص کے لیے، للہیت کے لیے ریاکاری سے بچنے کا اہم ذریعہ ہے کہ انسان چھپا کر خرچ کرے. کل قیامت کے دن جن سات لوگوں کو اللہ تعالیٰ عرش کے سائے میں جگہ دیں گے یا اپنے سائے میں، ان میں سے ایک وہ بھی ہوگا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جس کے بائیں ہاتھ کو یہ پتہ نہ چلے کہ دائیں دہنے ہاتھ نے کیا خرچ کیا. یعنی انسان دکھاوے سے بچے، ریاکاری سے بچے. کبھی مصلحت یہ ہوتی ہے کہ چھپا کر آپ خرچ کریں، یہ زیادہ بہتر ہے. عام حالات میں زیادہ بہتر یہی ہے انسان سب چھپا کر خرچ کرے، اپنا نام ظاہر نہ کرے. لیکن کبھی ضرورت پیش آتی ہے کہ دوسروں کو ابھارنے کے لیے، دوسرے کے اندر وہ جذبہ لانے کے لیے کبھی سامنے دینا پڑتا ہے تاکہ اس کو دیکھ کر دوسرے لوگ بھی آگے بڑھے. اس کے لیے کچھ عبادتیں اللہ تعالیٰ نے ایسے رکھی ہیں کہ ہمیں سامنے کرنا ہے، باجماعت نماز سب کے سامنے ہمیں پڑھنا ہے. اسی طرح حج عمرے کو اللہ تعالیٰ نے سامنے ظاہری شکل اللہ نے رکھی، تو کچھ عبادتوں کو اللہ تعالیٰ نے ظاہری طور پر بجا لانے کا حکم دیا. تو صدقہ و خیرات کا بھی یہی معاملہ ہے کہ چھپا کر صدقہ کرنا زیادہ بہتر ہے. لیکن جب انسان دیکھتا ہے کہ ماحول ایسا ہے، وہاں لوگ خرچ نہیں کرتے، میرے خرچ کرنے سے لوگوں کے اندر جذبہ آئے گا، تو جو ہے وہاں ظاہری طور پہ انسان سب کے سامنے کرے تاکہ دوسروں کے اندر بھی جذبہ آئے. لیکن اپنی نیت صحیح ہونی چاہیے، ہماری نیت صحیح ہونا چاہیے، ریاکاری کا جذبہ نہ ہو، ارادہ نہ ہو، خیال نہ ہو. اسی طرح بے شمار آیتیں ہیں سورہ آل عمران میں چوتھے پارے کی پہلی آیت میں اللہ نے کہا لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، کہا تم نیکی کو اس وقت نہیں پا سکتے جب تک کہ اپنی پسندیدہ چیز جو سب سے زیادہ محبوب ہے، سب سے زیادہ پسند ہے، جب تک اس چیز کو خرچ نہ کرو تم نیکی کو نہیں پہنچ سکتے. نیکی سے کیا مراد ہے؟ مفسرین نے کہا یہ نیکی سے مراد جنت ہے. ہم جنت کو اس وقت تک نہیں پا سکتے جب تک کہ ہم جو سب سے زیادہ ہمیں محبوب ہے، عزیز ہے جو چیز، اللہ کے راستے میں اس کو خرچ نہ کریں. اللہ کے نبی کی کتنی مثالیں خرچ کرنے کی، صحابہ کے اندر بھی جذبہ کیسا تھا جب یہ آیت کریمہ نازل ہوئی. ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جیسا کہ صحیح بخاری میں دیگر کتب حدیث موجود ہیں، وہ آئے اور کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان کا ایک باغ تھا مسجد نبی کے سامنے، بیرہا نامی، اس کا نام بیرہا تھا. آ کر کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، تو کہا میں چاہتا ہوں کہ اپنا باغ اللہ کے راستے میں خرچ کر دوں، صدقہ کر دوں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت تعریف کی، کہا بہت ہی بہترین تمہارا ارادہ، بہترین ارادہ تم نے کیا ہے، بہت ہی نفع بخش تجارت تم نے کی ہے اللہ کے ساتھ. لیکن مشورہ دیا کہ تم بہتر ہے کہ عام اللہ کے راستے میں خرچ کرنے سے بہتر ہے تمہارے رشتہ داروں میں سے جو غریب ہیں، مسکین ہیں، محتاج ہیں، یتیم ہیں، بیوائیں ہیں، اشارہ کیا کہ ان میں خرچ کرو. دیکھیے خرچ کرنا ایک یہ بھی ہے کہ اپنے رشتہ داروں میں جو غریب ہیں، یتیم ہیں، بیوائیں ہیں، محتاج ہیں، ہمیں صدقہ کرنے کا بھی ثواب ملے گا اور صلہ رحمی کا بھی ثواب، دو ثواب ملے گا. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا کہ آپ اپنے رشتہ داروں میں اس کو خرچ کر دو. تو دیکھیں صحابہ کے اندر جنت کو پانے کا جذبہ کیسا، جیسے آیت نازل ہوئی فوراً عمل کیا. اسی طرح کئی اور صحابہ کے بارے میں، اور کتنے صحابہ صرف مال نے اپنی جان کو اللہ کے راستے میں قربان کی،
بدر کے موقع پر صحابہ کیسے تیار ہوئے، احد کے موقع پر بدر میں جو لوگ شریک نہیں ان میں انس بن نضر بھی تھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ان میں سے کچھ ایسے لوگ ہیں جنہوں نے اپنا وعدہ سچ کر دکھایا اور کچھ ایسے ہیں جو انتظار کر رہے ہیں، وما بدلوا تبدیلا رجال صدقوا ما عهد الله عليه ومنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبدیلا. یہ وہ آیت ہے جس کے اندر نے ان صحابہ کی تعلیم کی جنہوں نے صرف مال نہیں بلکہ اللہ کے راستے میں اپنی جانوں کو بھی قربان کیا، اپنی زندگی کو لگا دی. اللہ اکبر. اور ہم میں سے جو چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کو مال دے، اللہ اس پر خرچ کرے، اس کی ضرورتیں بہتر طریقے سے پوری ہوں، تو اللہ تعالیٰ نے حدیث قدسی ادا کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یبن آدم انفق انفق علیکم، اللہ والبانی نے صحیح الجامع صدق میں اس کو ذکر کیا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے ابن آدم تم خرچ کرو میں تم پر خرچ کروں. تو یہ شرط لگا دی اللہ تعالیٰ، جو بندہ چاہتا ہے کہ اس کے مال میں اضافہ ہو، برکت ہو، مزید اللہ اس کو عطا کرے، خرچ کرنے سے اضافہ ہو. حالانکہ دنیا کا اصول کیا ہے، خرچ کرنے سے مال میں کمی آتی، مال میں کمی آتی، لیکن اللہ تعالیٰ نے کہا اس مال میں میں کمی ہونے نہیں دوں گا. ہو سکتا ظاہر میں ہمیں نظر آئے کمی ہو رہی مال خرچ کرنے سے، لیکن اس میں برکت آئے. اللہ تعالیٰ بیماریوں سے محفوظ رکھیں، آفتوں سے، حادثات سے، اور دنیا کے جو بھی فتنے ہیں ان فتنوں سے اللہ تعالیٰ بچا لے. وہ مال جو اللہ کے راستے میں خرچ کیا جاتا ہے، جو زکاة صدقہ و خیرات ہم خرچ کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ مال کی حفاظت کرتے ہیں، صاحب مال کی اللہ حفاظت کرتے ہیں، اس کے مال میں، کاروبار میں اور ترقی اللہ تعالیٰ عطا فرماتے ہیں، برکت نازل فرماتے ہیں. تو مال خرچ کرنے سے مانا خرچ صدقہ تو میں مال، اس حدیث میں بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جس مال میں انسان صدقہ کرتا ہے اس میں کمی نہیں آتی، اللہ اس میں برکت عطا کرتے ہیں. اور ہمیں اصل جو چیز چاہیے، آج دیکھیے پوری دنیا آج جس چیز کے متلاشی ہیں، جس چیز کو تلاش کر رہے ہیں، وہ برکت ہیں جو آج ہماری زندگی میں نظر نہیں آتے، الا ماشاء اللہ، الا ماشاء اللہ. برکت کہ مال تھوڑی مقدار میں ہو لیکن انسان کی تمام ضرورتیں پوری ہو جائیں اور مال تھوڑا بچا رہے اس کے پاس، یہ ہر ایک بندہ چاہتا ہے. لیکن آج ہزاروں میں، لاکھوں میں، کروڑوں میں، ملین ملین میں کمانے والے بھی شکایت کرتے ہیں کہ برکت نہیں ملتی. برکت کیسے آئے گی، اس کے اسباب کیا ہیں، ذرائع کیا ہیں، یہ بھی قرآن و حدیث میں بتا دی گئی. بہرحال خرچ کرنا اللہ کے راستے میں، بالخصوص ماہ رمضان، اس ماہ مبارک میں خرچ کرنا بہت بڑی نیکی ہے، بڑی سعادت کی بات ہے. اس ماہ مبارک میں چھوٹے سے چھوٹا کیا ہوا عمل بہت بڑا مقام رکھا ہے اللہ تعالیٰ کے پاس. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت کیا تھی، عام دنوں میں بہت زیادہ خرچ کرتے. صحیح مسلم کی روایت میں انس رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ایک بدو ایک دیہاتی آیا، اللہ کے نبی نے اس کو اتنے بکریاں دی کہ دو پہاڑ کے درمیان جو جگہ ہوتی ہے وادی، اس کو کہتے ہیں وادی، بھر کے بکریاں دی. اتنا خوش ہو گیا ہو، جا کر اپنی قوم سے کہا یا قومی اسلموا فإن محمدا یعطی اتان ما لا یخشى الفقر، کہا جا کر اے میری قوم اسلام لا لو، کہا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتنا عطا کرتے ہیں، اتنا دیتے ہیں کہ جن کو دینے کے بعد فقیری کا ڈر نہیں رہتا. اللہ اکبر. یہ عام دنوں کی بات ہے. رمضان آتا تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحابت، آپ کی فیاضی، آپ کا خرچ کرنا کتنا مزید بڑھ جاتا. عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، صحیح بخاری کی ابتدائی کتاب الایمان کی ابتدائی حدیث ہیں جس میں ابن ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اجود الناس، کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں میں سب سے زیادہ سخی تھے. ایسے سخی نہ دنیا میں آپ سے پہلے اتنا بڑا سخی دنیا میں آیا، نہ قیامت تک کوئی آئے، سب سے زیادہ سخی. اور کہتے ہیں وکانا اجود ما یکون فی رمضان، کہا سب سے زیادہ آپ کی سخاوت اور بڑھ جاتی ماہ مبارک رمضان میں. اور اس کی مثال دے کر کہا کریح المرسلان، اتنی بڑھ جاتی، اتنی تیز ہو جاتی آپ کی سخاوت، مثال دی کہ تیز آندھی کی طرح.
تیز ہوائیں جیسا چلتی ہیں اللہ کے نبی اتنے زیادہ سخی ہو جاتے ہیں خرچ کرتے ہیں آگے بڑھتے ہیں اور صحابہ کو بھی ابھارا کرتے ہیں گھر میں جو کچھ تھا اللہ کے نبی نے اللہ کے راستے میں قربان کی اور وہ واقعہ بھی عصر کی نماز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ادا کی فوراً کھڑے ہو کے چلے گئے پھر تھوڑی دیر بعد واپس تشریف لائے صحابہ نے ذرا عجیب محسوس کیا کیونکہ اللہ کے نبی عام طور سے ایسا نہیں کرتے وہیں بیٹھے رہتے تھے تو اللہ کے نبی نے آ کر کہا کہ نماز مجھے خیال آیا کہ گھر میں کچھ سونا رکھا ہوا تھا جس کو میں نے اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کیا مجھے فوراً یاد آیا اللہ اکبر یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کتنی ایسی مثالیں ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ایسے حالات آئے اور حتیٰ کہ ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ ابھی دو مہینے گھر میں چولہا نہیں جلتا تھا گھر میں چولہا نہیں جلتا تھا کیا کھاتے تھے کیا غذا تھی پوچھا گیا تو کہا کھجور اور پانی جب یہ سنتے ہیں تو ہم کیا محسوس کرتے ہیں اللہ کے نبی کے پاس ساز و سامان نہیں تھا کمانے کی طاقت نہیں تھی یا ایسی ویسی باتیں لوگوں کے ذہن میں آتی ہیں ایسی کوئی بات نہیں جو کچھ ہوتا سب کچھ صدقہ و خیرات کرتے تھے اللہ کے نبی سے اللہ کے نبی اگر بلکہ ہم جانتے نبوت سے پہلے رسول بنائے جانے سے پہلے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تجارت کی کاروبار کیا مزدوری کی مکے والوں کی بکریاں چرائی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اجرت پر اور سب سے بہتر تاجر تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لیکن نبوت کے بعد بڑی ذمہ داری تھی دعوت کی تعلیم کی تو اللہ کے نبی نے تجارت چھوڑ دی اور یہاں اس کے بعد جو جنگیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لڑی جنگوں میں بھی ایک خاص حصہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اللہ تعالیٰ نے طے فرمایا وہ بھی اللہ کے راستے میں اللہ کے نبی خرچ کرتے تھے صحابہ لا کر دیتے تھے ہدیہ صحابہ روزانہ صحابہ کئی چیزیں لا کے کھانے پینے کی استعمال کی لیکن سب پر سب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صدقہ و خیرات کیا کرتے آپ کے جیسا کوئی سخی دنیا میں نہیں آیا آپ سے بڑا ماندار کوئی دنیا میں نہیں پیدا ہوا سب سے بڑی مانداری کیا کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم الغنا غنا النفس سب سے بڑی مانداری انسان رب کے فیصلے سے راضی رہے دل سے راضی رہے کہ اللہ نے مجھے جو کچھ دیا ہے بہتر دیا یہ سب سے بڑی مانداری ورنہ مال کی حرص اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ابن آدم کی عادت ہے ایک وادی بھی مل جائے سونے کی دوسرے کی تلاش میں رہے دوسرے بھی مل جائے تیسرے کی تلاش میں یہ حرص ہے یہ لالچ ہے انسان اور اس کی خواہش صرف مٹی ہی ختم کرے یعنی قبر میں جب موت آئے گی تبھی اس کی حرص ختم ہوگی یہ مال کی محبت مال کو اللہ تعالیٰ نے فتنا قرار دیا اور ڈرایا ہے کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہارے مال تمہاری اولاد اللہ کے ذکر سے عبادتوں سے روکتے اللہ نے یہ بھی کہا انما اموالکم واولادکم فتنہ تمہارا مال تمہاری اولاد تمہارے لیے فتنہ ہے آزمائش وقتی طور سے آزمانے کے لیے اللہ نے یہ چند روزہ زندگی میں اللہ نے عطا کیا ایسے بہت ساری باتیں ہم جانتے ہیں مال کے تعلق سے انفاق خرچ کرنا یہ بہت ہی عظیم سعادت کی بات ہے ہر ایک کو اللہ توفیق میں خرچ کرنے والے خرچ کر رہے ہیں آج یہود و نصارہ سب سے زیادہ خرچ کرنے والے دشمن ہیں دشمن سورہ انفال میں ذکر کیا یہ خرچ کریں گے ان کے لیے ندامت کا باعث اسلام کے خلاف مسلمانوں کے خلاف یہ لوگ خرچ کر دیں اللہ نے کہا ان کے لیے عذاب دیا جائے اس مال کے ذریعے اللہ ان کے لیے وبال ہو گئے اللہ اکبر اور آج ہر ایک خرچ کرتا ہے ایسی بات نہیں لیکن اللہ کے راستے میں خرچ کرتا اللہ کی مرضی میں خرچ کرنا جہاں اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں جس کا بہتر بدلہ انسان کو ملے گا دنیا میں بھی ملے گا قبر میں بھی آرام ملے گا آخرت میں بھی اونچا مقام ملے گا یہ خرچ کرنا سب کی بات نہیں ہے جس کو اللہ توفیق دے جس کے اندر جذبہ ہو مال کماتا ہے انسان اس مقصد سے کہ میں اللہ کے راستے میں خرچ کروں اپنے اوپر خرچ کروں اپنے ماں باپ پر اپنے بیوی بچوں پر اپنے ماں کا جس کا میں ذمہ دار بنایا گیا ہوں اس جذبے کے ساتھ حلال طریقے سے انسان کمائے اللہ اسی بندے کو توفیق بھی دیتے لا حول ولا قوت الا باللہ اللہ کی توفیق کے بغیر نہ ہم نیکی کر سکتے ہیں نہ ہم گناہوں سے بچ سکتے ہیں اللہ کے رب توفیق دے
سب خرچ کرتے ہیں آج ہم میں سے ہر ایک خرچ کرتا ہے یہ تو بخیلی کے بعض لوگ کرتے ہیں اسلام کر رہے ہیں لوگ افسوس کی بات ہے دیکھیں رمضان میں انفاق کی اہمیت کتنی زیادہ ہے کتنا بڑا ثواب ہے کتنی نیکیاں ہیں روزے دار کو روزہ افطار کرانا کتنا بڑا ثواب روزے دار کو جتنا ثواب دیا جاتا ہے اور روزے کا ثواب کتنا ہے اللہ تعالیٰ نے کہا فَقِلَّ الصَّوْمُ فَإِنَّهُ لِي وَعَنَاسِ بھی تمام ہر عمل کا بدلہ اللہ نے کہا میں نے طے کر دیا سوائے روزے کے کیونکہ بندہ روزہ صرف میرے لیے رکھتا ہے اللہ نے کہا اس کا بدلہ میں ہی عطا کروں گا جتنا میں چاہوں بلا حساب تو رمضان میں اس بات پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اٹھایا کہ روزے داروں کو روزہ افطار کرایا جائے ثواب کیا ہے روزے دار کے برابر اجر و ثواب اس کو بھی ملے گا اپنا ثواب روزہ افطار کرانے اور روزہ افطار کرانے کے لیے آپ ہزاروں میں کھلائیں لاکھوں میں کھلائیں ضروری نہیں جس کے پاس طاقت ہے کہ ایک گھونٹ پانی بھی پلا دیں ایک کھجور اتقوا النار ولو بشق تمرة اللہ کے نبی نے چھوٹی سی مثال دے کر سمجھایا اگر جاہلوں کو جہنم کی آگ سے بچانے کے لیے کھجور کا ایک ٹکڑا کا پورا کھجور بھی نہیں کا استطاعت کے مطابق بندہ اپنی طاقت کے مطابق جو اللہ تعالیٰ نے دیا ہے لیکن عام دنوں میں ہم لوگ خرچ کر رہے ہیں شادیوں میں دیکھیں کتنا اسراف ہو رہا ایک ایک شادی میں کتنا اسراف لاکھوں میں خرچ کر رہے ہیں اسراف کر کے ہم شیطان کے بھائی قرار اللہ نے شیطان کا بھائی قرار دیا اسراف کر کے ہم شیطان کے بھائی بن رہے ہیں جو لوگ اسراف کر رہے ہیں وَلَا تُبَدِّلْ تَبْدِيلًا إِنَّ الْمُبَدِّلِينَ كَانُوا إِخْوَانَ الشَّيَاطِينِ اللہ نے کہا مال میں اسراف مت کرو حد سے زیادہ خرچ مت کرو فضول مت خرچ کرو کہا جو فضول خرچ کرتے ہیں وہ شیطان کے بھائی آج دیکھیں دنیا میں کتنا فساد پھیل رہا ہے کتنا فساد شہر کے شہر دبا کے جا رہا ہے معصوموں کو مارا جا رہا ہے ظلم کیا جا رہا ہے کتنے ملین بلین پتا نہیں کتنے اربوں کھربوں روپے یہ سب کس کی سازش ہے شیطان کی اور اس کے نقش قدم پہ چلنے والے یہود و نصارہ مشرکین کفار کتنا اسراف کر رہے ہیں لوگ تو اسراف کرنا اللہ تعالیٰ نے اس سے منع بھی کیا بخیلی سے بھی منع کیا اللہ تعالیٰ رمضان میں خرچ کرنا بڑی سعادت کی بات ہے بڑی خوش نصیبی کی بات ہے کھلانا ہے تو رمضان میں کھلانا اسراف کہتے تھے یہ رمضان ماہ سیام ہے ماہ سیام ماہ قرآن ہے اور کہتے تھے یہ لوگوں کو کھانے کھلانے کا مہینہ ہے بعض سلف یہ کہتے تھے یہ مہینہ کھلانے کا مہینہ ہے الحمدللہ اللہ کے نیک بندے آج بھی موجود ہیں جو رمضان میں افطار کراتے ہیں سحری کا بھی انتظام کرواتے ہیں لیکن ہر ایک کو آگے بڑھنا چاہیے عام دنوں میں آپ خرچ کریں گے تو اتنا ثواب نہیں ہے روزانہ اگر ایک روزے دار کو بھی ہم روزہ افطار کراتے ہیں جتنی طاقت ہے مختصری تو 30 دن میں 30 لوگوں کا ثواب گویا ایک رمضان میں گویا دو رمضان کے ثواب ہم کو مل جائے اللہ اکبر ایسی طاقت کے مطابق عہد کر کے اٹھیں انشاءاللہ اس رمضان میں ہم کم سے کم 10 لوگوں کو افطار کریں خود تو کرتے ہیں ماشاءاللہ اس کا بھی ثواب ہے اپنے آپ پر بھی خرچ کرنا اللہ ثواب دے بیوی بچوں پر خرچ کرنا بھی سب سے زیادہ ثواب ہے ماں باپ پر خرچ کرنا بیوی بچوں پر اپنے اہل و عیال پر خرچ کرنا اللہ کے راستے میں خرچ کرنے سے بڑا ثواب وہ دینار اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جو بندہ اپنے اہل و عیال پر خرچ کرتا اپنے ماں باپ پر اپنے بیوی بچوں پر اللہ کے راستے میں خرچ کیا گیا دینار سے کٹ کر افضل سب سے زیادہ ثواب تو اپنے پر بھی اپنے اوپر بھی خرچ کرے انسان بخیلی نہ کرے جو نعمتیں اللہ نے دی ہیں خرچ کرے شکر ادا کرے رب العزت مال کا شکریہ کیا ہے خرچ کرنا ہے لیکن اسراف سے بھی بچنا ہے تو اس رمضان کو ہم غنیمت جانیں یہ جو موقع دیا اللہ تعالیٰ خاص طور جن کو اللہ تعالیٰ نے مال جیسی عظیم نعمت دی ہے خرچ کریں اور وہاں خرچ کریں جہاں اللہ نے خرچ کرنے کا حکم دیا ہے جہاں اللہ نے خرچ کرنے کا حکم دیا ہے مسجدوں کو بنانے میں مدارس کے قیام میں یتیم خانے مسافر خانے اور اسی طرح جہاں جہاں خرچ کرنے کے بارے میں ہم بارہا سنتے ہیں غریبوں پر یتیموں پر مسکینوں پر اگر کوئی بیوہ کا خیال کرتا ہے مسکین پر خرچ کرنا اللہ کے راستے میں لڑنے کا ثواب اللہ کے راستے میں جہاد کرنے کا ثواب بلکہ یہ بھی الفاظ آئے جو رات میں اٹھ کر روزانہ تہجد پڑھتا اس کے برابر ثواب اللہ اکبر اور بعض روایتوں میں یہ بھی ہیں کہ جو کثرت سے روزہ رکھتا اس کے برابر ثواب ملے گا
اتنا بڑا ثواب ایک مسکین پر خرچ کرنا ایک بیوہ پر خرچ کرنا اتنا بڑا ثواب اللہ کے نبی نے خوشخبری سنائی رمضان میں کرتے ہیں اور زیادہ ثواب اور دیکھیں جن کے زکاة مال میں زکاة ہیں زکاة جن کے مال میں ہیں نصاب کو مال پہنچ گیا ہے رمضان میں ہیں تو بہتر ہیں یا کوئی اگر رمضان کے بعد شوال میں یا ذوالحجہ میں کسی کے مال میں زکاة واجب ہو رہی رمضان میں دینا چاہتا ہے ایڈوانس میں دے سکتے ہیں رمضان میں لیکن رمضان کا انتظار نہیں کرنا رجب میں ہی کسی پر زکاة واجب ہو گئی تھی رمضان کا انتظار نہیں کرنا لیکن ایڈوانس میں اگر آپ رمضان میں دینا چاہتے ہیں رمضان کے بعد زکاة جو ہے سال پورا ہو رہا ہے تو رمضان میں دے بہتر خاص طور سے تاخراتوں میں شب قدر ہے تاخراتوں میں ہم فکس کر لیں کتنا مال ہم تاخراتوں میں خرچ کریں افضل رات ہے وہ ہزار مہینوں سے بہتر اس رات عبادت بھی کرنا ہے لمبا قیام بھی کرنا ہے صدقہ و خیرات زیادہ زیادہ اسماعیل مبارک میں کر دور دور سے لوگ آتے ہیں مساجد کے لیے مدارس کے لیے یہ اللہ کا فضل ہے ورنہ ہمیں جا کے دینا چاہیے للسائل والمحروم اللہ کے نبی کی صفت پیارے صحابہ کی صفت اللہ کے نیک بندوں کی صفت اللہ نے بتائی مانگنے والے کو بھی دیتے ہیں جو مانگنے سے رہ جائے محروم ان لوگوں کو بھی جاتے تلاش کر کے دیتے ہیں اللہ کے نیک بندوں آج لوگ ہمارے پاس آ رہے ہیں اللہ بھیج رہا ہے سوشل میڈیا کا دور ہے واٹس ایپ فیس بک پہ کتنے اعلان دیکھتے ہیں خرچ کیجیے جو چاہتا ہے زیادہ مالدار بنے ثواب میں آگے بنے آگے بڑھے اور اجر و ثواب جنت میں اعلیٰ مقام حاصل کریں کمپٹیشن کرنا ہے اس میں کرنا ہے کوشش کرنا ہے میں سب سے زیادہ اس ماہ رمضان میں کم سے کم اپنے ایریے میں اپنے علاقے میں اپنے شہر میں کوشش کریں میں سب سے آگے بڑھ کے بتاؤں اللہ کے لیے بس دکھانے کے لیے میں سب سے زیادہ تلاوت کروں گا سب سے زیادہ دعاؤں کی پابندی کروں گا سب سے زیادہ خرچ کروں گا ہر اچھے کام میں یہ عہد کریں نیت تو کریں کم سے کم اللہ توفیق دینے والے نیت کرنا چاہیے ہمیں نیت کر کے اٹھیں کہ انشاءاللہ یہ رمضان ہمارے لیے مثالی رمضان ہوگا زیادہ سے زیادہ خرچ کریں دینے والا اللہ ہے ہم نیت کریں توفیق اللہ دے گا اللہ برکت دے گا مصیبتوں سے بچائے گا ورنہ اگر نہ خرچ کریں سورہ محمد کے آخر میں اللہ نے دھمکی دی اگر تم خرچ نہیں کرو گے بخیلی کرو گے خبردار اللہ نے کہا اللہ تمہیں ختم کر دے گا ایسی قوم کو پیدا کرے گا جو اللہ کے راستے میں خرچ کرے دھمکی دی اللہ تعالیٰ خرچ کرے خبر اس کے لیے موت آئے سورہ منافقین کے آخر میں آخری بات سورہ منافقین کے آخر میں اللہ نے کہا موت آنے سے پہلے کب موت آئے گی پتا ابھی بھی موت آ سکتی آج بھی موت آ سکتی ہے کل آنے والے کل میں بھی موت آ سکتی کبھی بھی موت آ سکتی اللہ نے کہا قبر اس کے لیے موت آئے خرچ کرو کہیں ایسا نہ ہو موت آئے پھر کہے گا بندہ حسرت ندامت کے ساتھ اے اللہ ایک موقع دے موقع نہیں ملے گا اللہ نے کہا جب وقت آتا ہے کسی کو اللہ موقع نہیں دیتے تو یہ موقع عظیم موقع ہے رمضان کا پانا بڑی سعادت کی بات ہے رجوع کریں اللہ کی طرف ہم توبہ کریں معافی مانگے جو کچھ ہوا اس پر شرمندہ ہوں خرچ کریں آگے نیت کریں زندگی میں موقع ملا انشاءاللہ جس کے پاس مال نہیں ہے دوسروں کی رہنمائی کریں مالداروں کو پکڑیں ان کو سمجھائیں اگر وہ خرچ کرتے ہیں تو ہمیں بھی ثواب ان کو بھی ثواب ملے گا اپنے دوست احباب میں رشتے دار میں ان کو ابھاریں افطار کے عام دنوں میں چائے پانی تو پلاتے ہیں ہم لوگ اسی بہانے ہم افطار کی دعوت دیتے ہیں دوستوں کو پڑوسیوں کو کچھ بھیج دیں روزانہ کھاتے ہی گھر پہ بچ جاتا ہے کچھ بھیج دیں تھوڑا ہی صحیح ثواب ملے گا ہم لوگ نیت تو کریں ان شاء اللہ توفیق دینے والی ذات اللہ کی ہے بس انہیں باتوں پر اپنی بات کو ختم کر کے اللہ سے دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو تمام کو صحیح معنوں میں انفاق کا جو جذبہ ہے اللہ ہمارے اندر پیدا کرتا ہے حلال روزی کمانے اور حلال جگہ جو ہے خرچ کرنے کی اللہ سعادت نصیب فرمائے اللہ ہمارے کاروبار میں اور جو بھی ہم کر رہے ہیں کوشش اللہ اس میں برکت عطا فرمائے اللہ تعالیٰ ہماری نیکیوں کو قبول فرمائے صیام قیام اور ہماری عبادتوں کو اللہ قبول فرمائے ہر شخص سے اللہ بچائے جب تک دنیا میں رکھے ایمان پر اسلام پر قائم دائم رکھے خاتمہ تو ایمان پر ہو اللہ قبر کے عذاب سے بچائے قبر کی نعمتیں اللہ عطا فرمائے جہنم کے عذاب سے بچائے محض اپنے فضل و کرم سے جنت الفردوس کا مکی بنائے اللہم آمین اقول هذا القول واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه غفور رحيم